بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز خواتین و حضرات، ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ، ان کا طرہ امتیاز اور ان کی شناخت دیگر مذاہب اسلامیہ میں یہ ہے کہ یہ مخدومہ عالمیان سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی حسرت، عزاداری مظلوم کربلا، ان کے لخت جگر، ان کے پیارے بیٹے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کربلا کے میدان میں جو مسلمانوں نے ظلم و ستم ڈھائے، امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا، ان کے خاندان کے دیگر افراد اور مستورات پر جس طرح سے بنی امیہ نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے، تو کربلا کے لک و دک صحرا میں امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی اس عظیم الشان قربانی کی یاد منانے کے لیے شیعان حیدر کرار یعنی ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ پاکستان 14 صدیوں سے ذکر حسین مسلسل برپا کر رہی ہے۔ امام علی مقام کے ذکر کے عنوان سے برپا ہونے والی مجالس عزا کی حرمت، تقدس اور اس کا انفرادی مقام اور مرتبہ، اس کے برپا کرنے کا اجر و ثواب فرامین معصومین میں کثرت سے ملتا ہے، یہاں تک کہ امام حسین علیہ السلام کی قبر کی زیارت کو مقبول حج یعنی حج مقبولہ 70 مقبول حجہ کے ثواب کی برابری حاصل ہے، بمطابق فرمان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ میرے بیٹے حسین علیہ السلام کی قبر کی زیارت کا جو اجر اور ثواب ہے وہ اس قدر زیادہ ہے کہ اس کی مثال پیش کرنا محال ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے اجداد اور ہمارے اسلاف نے اپنی آئندہ نسلوں کو اس پیغام سے روشناس کروایا کہ آپ تمام متاع حیات ذکر حسین علیہ السلام میں خرچ کریں، پانی کی طرح بہا دیں اور مال اور متاع سے پیار نہ کریں، بلکہ ذکر امام علی مقام کو برپا کرنے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں، اپنے تمام تر وسائل صرف کر کے آپ ذکر امام کو خوب سے خوبصورت بنانے کی جستجو کریں۔ یہ جو ہمارے اجداد اور ہمارے اسلاف نے یہ پیغام ہم تک پہنچایا، اسی پیغام کو ہم مسلسل کرنے کے لیے آئندہ نسلوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ کربلا کے ذکر کو عام کریں، کربلا کو عام کریں اور امام علی مقام کی
मजलूमाना शहादत, अंदोहनाक शहादत को इतना बयान करें कि कसरे यजीदियत की बुनियादों और दीवारों में दरारें और शगाफ नजर आना शुरू हो जाएं। आज जब बाजारों में, चौराहों पे, शाहराहों पर निकलने वाले मातमी जुलूसों में जब मातमी का हाथ अपने सीने पर पड़ता है और उसकी जो आवाज यजीदी और यजीदियत के मुंह पर एक तमाचे की हैसियत रखती है, आज हम उस अज़ादारी की रूहानियत की बका के लिए, उसकी हुर्मत की बका के लिए हम आज मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान के नाम एक पैगाम देना चाह रहे हैं, जिसे चंद बरस पहले मेरे बिरादर हकीकी मोहतरम जनाब सैयद असद रजा रिजवी ऑफ फ्रांस ने तहरीके हुर्मते सफ़े अज़ाए हुसैन के नाम से इसका आगाज़ किया। मुल्क भर से, मुल्क के तूलो अर्ज से, अंदरून मुल्क से और बैरून मुल्क से जिस तरह से अज़ादारान इमाम अली मकाम ने उनसे मरबूत होकर अज़ादारी को दरपेश खतरात से आगाह किया, बानियान को दरपेश मसाइल से आगाह किया और अज़ादारी को दरपेश मसाइल के हल के लिए जो अज़ादारों ने तजवीज़ें पेश की, उसकी अमलदारी वक्त की अहम ज़रूरत है। आज पाकिस्तान के अंदर अज़ादारी इमाम अली मकाम का इनकाद और इसके इनकाद के लिए जो मुश्किलात दरपेश हैं, उसको सोचने की, समझने की ज़रूरत है। इसमें सफ़े अज़ाए हुसैन की जीनत, अज़ादारान इमाम अली मकाम की भी मदद दरकार है। उनकी तवज्जो भी हमें चाहिए कि वो भी इन मसाइल को समझने और इन मसाइल के हल के लिए अपना किरदार अदा करें। सफ़े अज़ाए हुसैन का एहतमाम और इंतज़ाम करने वाले बानियान मजालिस को भी चाहिए कि वो इन मसाइल से आगाही हासिल करें और इन मसाइल के हल के लिए अपना किरदार अदा करें। इसी तरह जिस तरह सामीन, अज़ादारान, मातमी हजरात और बानियान मजालिस को बाहम मुत्तहिद और मुनज़्ज़म होकर अज़ादारी को दरपेश मसाइल के हल के लिए अपना किरदार अदा करना है, इसके मुताल्लिक सोचना है और अमल करना है कि हम किस तरह से अज़ादारी को दरपेश मसाइल के हल के लिए कुछ ना कुछ बेहतरी ला सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह साहिबाने मिंबर को भी चाहिए कि वो भी सफ़े अज़ाए हुसैन की हुर्मत की बका के लिए, अज़ादारी की सलामती के लिए, बका के लिए, अज़ादारों के लिए आसानियां पैदा करें और अज़ादारों के लिए मुश्किलात पैदा करने से इज्तनाब करें। इस बाबत बेपनाह मसाइल हैं जिन्हें मेरे बिरादर हकीकी जनाब असद रिजवी साहब ने बानियान मजालिस की मशावरत के साथ अपनी मुख्तलिफ वीडियोस में आपके सामने रखा। आप जानते हैं कि आज इस मादियत परस्ती के दौर में
اس مہنگائی کے دور میں کتنا مشکل ہو گیا ہے کہ عزاداری کا انعقاد، اور عزاداری کے انعقاد کے لیے بانیان کو جو مشکلات درپیش ہیں، اس بابت ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنا اپنا کردار ادا کریں۔ آئیے اس ضمن میں ہم سب کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کو ہم سمجھیں، ان کو ہم محسوس کریں، ان کے حل کے لیے، عزادار کے حل کے لیے، فروغ صف عزائے حسین، فروغ ذکر حسین اور ترویج فکر حسین کے لیے، کربلا کو عام کرنے کے لیے، غدیر کے پیغام کو مسلسل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ آئیے اس بابت سوچیں، ہم سب سوچیں۔ میری ذمہ داری نہیں ہے، آپ کی بھی ذمہ داری ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ آئیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم مل بیٹھ کر ان مسائل کی بابت سوچیں اور ان مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔